پارلیمنٹ شہر حیدرآباد کی ہدایت پر مجلس اتحاد المسلمین کی ابتدائی مجالس اتحاد المسلمین کے انتخابات حلقہ اسمبلی چکران گٹے میں عمل میں آ رہے ہیں، کام جاری ہے۔ شعبہ تنظیم کے مجلس اتحاد المسلمین کے انچارج محترم حق نذیر صاحب کی نگرانی میں یہ انتخابات عمل میں آ رہے ہیں۔ ریاست نگر ڈویژن کے بوتھ نمبر 25 اور 27 کا جو ہے آج انتخابات، یہاں کے جو ممبرشپ ہوئی تھی 100 اراکین، ان کی جو ہے رضامندی سے جو ہے یہاں پر آج انتخابات عمل میں آئے ہیں۔ اور مزید اس سے لے کے جو ہے اب تک کے 30 تا 35 ابتدائی مجالس اتحاد المسلمین بلدی ڈویژن ریاست نگر میں عمل میں آ چکے ہیں۔ انشاءاللہ 26 تاریخ کے دن جو ہے للیتا باغ ڈویژن کے اندر بھی انشاءاللہ 11 تا 12 جو ہے نئے ابتدائیہ ماضی میں، یعنی آج سے چند روز قبل 7 بوتھ عمل میں آ چکے تھے، اور مزید جو ہے 11-12 میں ابتدائیہ للیتا باغ ڈویژن کے اندر انشاءاللہ 26 جنوری کے دن عمل میں آئیں گے۔ مین ڈویژن تمام ابتدائیوں کا جو ہے جو یہاں سے جو تشکیل دی جا رہی ہے، ان کی منظوری جو ہے نقیب ملت بیرس الدین اوسی صدر اتحاد المسلمین کی منظوری کے بعد باضابطہ ان تمام کو جو ہے اخبار اعتماد کے اندر اس کا جو ہے انشاءاللہ خبر ملے۔ مین ریزن اس کا یہ منتخب کرنے کا، یہ تنظیم کا کام جو ہے مجلس اتحاد المسلمین جو ہے جب سے مجلس اتحاد المسلمین کا احاطہ دوبارہ عمل میں آیا تب سے لے کر آج تک جو ہے یہ کام جاری ہے، اور ہر وقت جو ہے ہر بوتھ لیول ایک کمیٹی مجلس کی ہوتی ہے، اور ہر سال میں ایک بار اس کا جو انتخابات ہوتے ہیں۔ کچھ جو ہے تاخیر ہوئی تھی کچھ بوتھوں پر جو ہے انتخابات کے لیے، نقیب ملت جو ہے نا فوری طور پر اس کے اندر جہاں تاخیر ہوئی تھی دوبارہ جو ہے وہاں پر انتخابات کرانے کے لیے احکامات جاری کیے، اور ان کے احکامات کو لے کے حق نذیر صاحب شعبہ تنظیم کے انچارج اور جو ہے یہاں نقیب ملت بحشت الدین اویسی صاحب نے جو ہے میرے ساتھ میں اور بھی جو ہے ہمارے محترم مدر صدیقی صاحب ڈاکٹر یوسف نقش بندی صاحب ان کے ہمراہ حکمر صاحب کے ہمراہ جو ہے رکھتے ہوئے یہ ابتدائی مجالس کے جو انتخابات کی نگرانی کے لیے ہم کو جو ہے معاون کے طور پر جو ہے یہاں پر رکھے ہیں، اور انشاءاللہ یہ کام جاری ہے، اور ذرا جلد ایسا ہی جو ہے نا منظوری ہوگی نقیب ملت بحشت الدین اویسی صاحب کی، اس کے بعد میں باضابطہ اس کے اندر اخبار کے اندر اعلان ہوگا۔ محلے اندرا نگر ریاست نگر بوتھ نمبر 25 اور محلے ریاست نگر بوتھ نمبر 27 پر ابتدائی مجالس کے تحت بھی تشکیل ہونے لائی ہے، اور نقیب ملت سرکار کا ایک طرف صاحب موجود وہ صدر کلین مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر نصف حیدرآباد اسلام آباد تلنگانہ آندھرا پردیش پر ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت کا نام کا سلسلہ جاری ہے۔ صدر مطلب نے یہ ہدایت کی ہے کہ پہلے حیدرآباد اسلام میں ہر پولنگ بوتھ پر ایک ابتدائی مجلس قائم کی جائے، ہر پولنگ بوتھ پر ایک ابتدائی مجلس قائم کرنے سے جہاں آپ کے دونوں قائد مجلس اتحاد المسلمین کے قائدین کو آپس میں داخل کرنے میں آسانی ہوگی، وہیں آپس میں اتحاد اتفاق پیدا کیا جا سکتا ہے، اور مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ابتدائی مجالس کی تشکیل ضروری ہے۔ اور آج کے موجودہ دور کے اندر ہم باقی شریک ہو رہے ہیں کہ ہم اپنی سبوں کے اندر اتحاد کو پیدا کریں، اور یہ اتحاد ہم جماعت سے وابستگی کے ذریعے ہی حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ مجلس اتحاد المسلمین کی واحد جماعت ہے جو نہ صرف آپ کے بندی آبرسانی دستوں کے وسائل کو حل کروانی ہے بلکہ ملت اسلامی کے ہر اس حصے پر چاہے غلط قوموں کی حفاظت کا مطلب اور کافی جائیدادوں کی حفاظت کا مطلب پولیس کے ظلم کی بات ہو یا آفت طاقتوں کے مقابلے کی بات ہو، مجلس اتحاد المسلمین کی واحد جماعت ہے۔ اس کے ارکان حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی قیادت میں ملت اسلامیہ کے مسائل کو بے باکانہ انداز میں بنانا ہے، بلکہ جناب طور پر درمیان موجود رہتے ہیں
और नफीज मिल्लत मनार का एक दिन हैदराबाद के उनके बाद में मंत्र लेकिन अलहमदिल्ला आपका की दुआओं और तावन का नतीजा है कि आज नफीज मिल्लत पार्लियामेंट के अंदर हिंदुस्तान के करीब करोड़ों मुसलमानों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। अभी ये नहीं रस्ता बोल रहे हैं नगर के आधे रियासत नगर के लिस्ट में पब्लिक इधर की कोटा उधर के लिए शमसुद्दीन साहब का नाम 45 की सदारत के लिए पेश किया है। यहाँ पर जो शमसुद्दीन साहब इतना करते हैं नंबर 27 के लिए आप इस स्थिति को मनाते हैं नाम पेश कीजिए। अब्दुल रहमान फहीम है सर मुजीबुर रहमान साहब आपका नाम विधायक मुजीब और बूथ नंबर 20 पेश किया।